حضرت منصور حلاج کے بارے میں علماء اہل سنت کا کیا موقف ہے؟ حضرت منصور حلاج اولیاء کبار میں سے ہیں اور حضور غوث اعظم رضی اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ منصور سے لغزش ہوئی اور اس کے زمانے میں کوئی نہیں تھا کہ جو اس کو بتاتا، میں ان کے زمانے میں ہوتا تو میں ان کو بتا دیتا۔